अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? पाकिस्तान में वैसे गर्मी तो बहुत ज़्यादा पड़ रही है। तकरीबन पाकिस्तान के हर शहर के अंदर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। और हम अक्सर अपने दोस्तों से, फैमिली मेम्बर से सुनते हैं कि इस दफ़ा तो बहुत गर्मी पड़ रही है। लेकिन अगर आप दूसरी तरफ देखें, क्या आपने दरख्त लगा रहे हैं? क्या जो हुकूमत दरख्तों की कटिंग करती है, क्या कभी आपने उसके ख़िलाफ़ आवाज़ को रेज़ किया है? अपने आप से सवाल ज़रूर पूछा करें, फिर इसका सल्यूशन मिलेगा और हमारे मुल्क के अंदर जो है वो बेहतरी आएगी और जो क्लाइमेट चेंज है वो बेहतर होगा। ओके फ्रेंड्स, आज हम किसी और मौजू पे बात करते हैं। आप अपनी राय से आप कमेंट के अंदर बता सकते हैं, अपने राय का इजहार कर सकते हैं। इसको कैसे बेहतर करना चाहिए, यहाँ ये वाले जो अल्फाज हैं, क्या रियल लाइफ में ये वाले अल्फाज जो है ये वाकई ही इनका जो है रोल है, या क्या वाकई ही इन अल्फाज का असर होता है। तो आज हम बात करते हैं पॉवर्टी पे, गुर्बत पे। तो जब आप गुर्बत का वर्ड सुनते हैं तो अक्सर आपके माइंड के अंदर जो है ना ऐसे लोग आते हैं जिनके पास खाने के लिए ना तो रोटी है या पहनने के लिए सूटेबल कपड़े नहीं है। लेकिन रियलिटी ये है कि गुर्बत जो है ना वो सिर्फ भूख या माली मुश्किलात उसका नाम नहीं है, बल्कि ये एक ऐसी आपके माइंड के अंदर कैफियत है जो इंसान की होप्स, उसके ड्रीम्स और खुद एतमादी, मतलब खुद के ऊपर जो उसको एतमाद है उसको भी इफ़ेक्ट करती है। तो ये सारी चीज़ें गुर्बत के अंदर आती हैं। आप देखें अपने सराउंडिंग में, दुनिया में करोड़ों लोग ऐसे हैं जो डेली हर सुबह इस टेंशन के साथ उठते हैं कि आज उनके बच्चों को खाना मिलेगा या नहीं। बहुत से वालिदैन अपनी ज़रूरियात कुर्बान कर देते हैं ताकि उनके जो बच्चे हैं वो भूखे ना सोएं। कुछ बच्चे तालीम हासिल करना चाहते हैं लेकिन उनके रास्ते में गुर्बत होती है। आप अक्सर रोड पे देखते हैं ना, बहुत सारे बच्चे हैं, अगर उनसे पूछा जाए तो कहते हैं हमें तालीम का बहुत शौक़ है, लेकिन ये कि मेरे वालिद नहीं हैं या वालिद बहुत गरीब हैं या मेरे ऊपर कोई सहारा नहीं है, इसलिए मैं तालीम हासिल नहीं कर सकता। और मैं ये कोई ईंटों वाले भट्टे पे काम कर रहा होगा, कोई होटल पे काम कर, छोटे छोटे बच्चे 10-15 साल के। लेकिन गुर्बत असल में है क्या? गुर्बत जो है ना वो सिर्फ एक फ़र्द का मसला नहीं होता, बल्कि ये जो पूरी सोसाइटी है, जैसे हम पाकिस्तान में रह रहे हैं, ये पूरी सोसाइटी है, ये पूरी सोसाइटी का मसला है। जब एक बच्चा जो है ना वो तालीम से महरूम रहता है तो मुआशरा एक डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर या साइंटिस्ट से महरूम हो जाता है। क्योंकि आप देखें ना, अगर एक बच्चा है वो किसी ईंटों वाले भट्टे पे काम कर रहा है, हो सकता है उसके अंदर इतनी ज़्यादा अल्लाह ताला ने क्वालिटीज़ रखी हों, वो उसको शो ही नहीं करवा सकता। और हमारे जो लीडर्स हैं या जिनके पास हद से ज़्यादा दौलत है, कभी उनका भी माइंडसेट उस तरफ डाइवर्ट नहीं होता। वो सोचें कि इस तरह के जो बच्चे हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रूम करें, उनकी तरबियत अच्छी की जाए। तो इसलिए जो है ना ये सारे मामला चलते हैं। जब एक ख़ानदान गुर्बत में ज़िंदगी गुजारता है तो उसके जो इफ़ेक्ट होते हैं, उसके जो असरात होते हैं, वो आने वाली जो नस्लें होते हैं वहाँ तक पहुँच सकते हैं। ये आप रियलिटी में भी देखते हैं। विद द पैसेज ऑफ टाइम आप देखेंगे भी कि अगर एक ख़ानदान पूरे के अंदर गुर्बत होती है तो उसके जो असरात होते हैं वो आने वाली जनरेशन्स तक पहुँच सकते हैं और हो भी रहे हैं। हम अक्सर ऐसे लोगों को भी देखते हैं जो सड़कों पे आपको मेहनत मजदूरी करते हुए नज़र आते हैं, गर्मी और सर्दी में काम कर रहे होते हैं, लेकिन फिर भी अपनी जो बेसिक उनकी नीड्स होती हैं उनको पूरा नहीं कर पाते हैं। उनकी ज़िंदगी हमें ये सबक देती है कि मेहनत करने वाला हर शख्स कामयाब या खुशहाल नहीं होता, क्योंकि बाज़ औक़ात हालात भी इंसान की ज़िंदगी पर गहरा असर डालते हैं। तो आप देखें, बहुत सारे लोग कमा रहे होते हैं, लेकिन ये है कि आजकल तो खैर जो मिलियनर हैं, बिलियनर हैं, उनके साथ भी अगर कभी आपकी सेटिंग हो तो वो भी अक्सर कहते हैं कि हमारी तो पूरी नहीं हो रही, कोई समझ नहीं लग रही, पैसा कहाँ जा रहा है, इतना पैसा भी कमा रहे हैं, कुछ समझ नहीं आ रही। तो इसका मतलब क्या है? एक तो शुक्रगुजारी कम है, सेकंड वन ये है उनकी प्लानिंग जो है ना वो ज़ीरो होती है। तो बहुत ज़्यादा फैक्टर्स जो है ना इसके अंदर आते हैं। अच्छा फ्रेंड्स, आप सब जो है ना
اپنے معاشرے کے اندر، سوسائٹی کے اندر جو غربت ہے اس کو کم کرنے کے لیے اپنا جو رول ہے وہ ادا کر سکتے ہیں. کسی نیڈی پرسن کی ہیلپ کر دیں، کوئی ضرورت مند ہے اس کی مدد کر دیں، کوئی بچہ ہے اس کو تعلیم کا شوق ہے اس میں اس کے ساتھ تعاون کریں، کوآپریٹ کریں. کوئی اگر بھوکا ہے اس کو کھانا کھلا دیں، یا اگر کوئی ان امپلائمنٹ فیز سے گزر ہے، بے روزگار ہے، اس کو روزگار کا سورس کوئی پرووائڈ کر دیں. یہ جو کام ہوتے ہیں یہ اصل سوسائٹی کے اندر جو ہے نا پازیٹیو چینج لے کے آتے ہیں. اور یہی مائنڈ سیٹ ہونا چاہیے اگر آپ ٹرو میننگ میں سوسائٹی کے اندر چینج چاہتے ہیں. کیپ ان یور مائنڈ، کبھی ایک چھوٹی سی ہیلپ جو ہے نا کسی انسان کے لیے پوری لائف کا جو ہے نا وہ ایک ایسا زون ہوتا ہے جو اس کی لائف کو، اس کا ٹرننگ پوائنٹ ہوتا ہے، اس کی لائف کو چینج کر سکتا ہے. اگر ہم دوسروں کے درد کو سمجھنا سیکھ جائیں تو ہمارا جو معاشرہ ہے وہ زیادہ کائنڈ ہو جائے گا، زیادہ اسٹرانگ ہوگا اور زیادہ خوشحال بھی بن سکتا ہے. لیکن پرابلم یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کا دکھ بھی نہیں سمجھتے، بلکہ ہم اگر کوئی دکھی انسان ہوتا ہے وہاں پہ بھی جاتے ہیں تو ہم اکثر سائڈ پہ ہو کے اکثر مسکرا رہے ہوتے ہیں، دانت نکال رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہمیں انر جو ہے نا اس کا احساس نہیں ہوتا. تو یہ چیزیں آپ نے چینج کرنی ہیں. اگر یہ چینج کریں گے تو پھر معاشرے کے اندر جو ہے نا یہ چینج آتی ہے. تو اپنے مائنڈ کے اندر یہ بات اس کو لکھ لیں، اس کو بٹھا لیں، کیپ ان یور مائنڈ فار ایور. غربت جو ہے وہ صرف مالی کمی کا نام نہیں ہے، بلکہ آپ کے پاس جو اپرچونٹیز ہیں ان کی کمی کا بھی نام ہے. آپ دیکھیں پاکستان کے اندر آپ کو نظر آ رہا ہے نا لوگ باہر موو کر رہے ہیں. جو بھی زیادہ سے زیادہ پڑھتا ہے، پڑھا لکھا ہے، ڈاکٹر، انجینئر، سائنٹسٹ، ہر ایک کی ٹرائی یہ ہے کہ میں کسی نہ کسی طرح پاکستان سے موو کر جاؤں. تو مسئلہ کیا ہے؟ پاکستان میں اپرچونٹیز کم ہے، یہ بھی غربت ہے. تو یہ تو گورنمنٹ کو چاہیے نا، جن کے پاس بہت زیادہ ایسٹس ہیں اور جتنے ہمارے بڑے ادارے ان میں جو ہائی لیول پہ لوگ بیٹھے ان کی کتنی زیادہ زیادہ سیلریز ہیں. تو یہ اصل میں جو ہمارا جو پیسے کا سرکل ہے نا وہ خراب ہے. تو یہ کس نے ٹھیک کرنا ہے؟ نہ اوپر سے آسمان سے فرشتے آنے، نہ زمین کے اندر سے کوئی مخلوق نکلنی ہے. یہ جس کو اللہ تعالیٰ نے اس زمین کے اوپر سب سے اچھا مخلوق جو ہے نا اس کا ٹیگ دیا ہے، یہ انہوں نے ہی کرنا ہے. اور کیسے کریں گے؟ جب سوچ بدلے گی، جب آپ کا مائنڈ سیٹ چینج ہوگا. بہت سے لوگ پڑھے لکھے بھی ہیں، دوسرے کی ذات کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، دوسروں کی ذات پہ ہنس رہے ہوتے ہیں، دوسروں سے حسد کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ میں پڑھے لکھے لوگوں کی بھی بات بتا رہا ہوں. تو یہ کیسے چینج ہوگا؟ اس طرح تو پھر ملک چلتا رہے گا اور آپ کے سامنے غربت کی سچویشن ہے. اگر ہم لوگوں کو بہتر مواقع فراہم کریں، تعلیم عام کر دیں، لیکن پاکستان میں تو خیر تعلیم کا ویسے ہی آپ کے سامنے ہی ہے کیا کر رہے ہیں. ایک دوسرے کا اگر ہم سہارا بنیں، ایک بہتر مستقبل کی بیس کو رکھ سکتے ہیں. ایک ایسا مستقبل جہاں ہر انسان کو عزت، تعلیم اور ترقی کے ایکول چانسز ملیں گے. اور یہ تب ہو سکتا ہے جب ہمارے جو حکمران ہیں وہ بہتر انداز میں اس کی پلاننگ کریں، بہتر انداز میں ہر ایک کے لیے ایکولی بیس کے اوپر اپرچونٹیز کو یہاں پہ فائنڈ آؤٹ کر کے ان کو لوگوں تک پہنچائے. یہاں پہ تو اکثر ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ دیکھتے ہیں کہ ایک ڈیزرونگ پرسن ہوتا ہے، اس کو اس کے رائٹس ہی نہیں مل رہے ہوتے. آپ معاشرے کے اندر یہ بھی دیکھتے ہیں ایک انسان کے اگینسٹ ٹوٹل 100% پروف ہوتے ہیں، سزا اس کو پھر بھی نہیں مل رہی ہوتی. آپ اس معاشرے کے اندر یہ بھی دیکھتے ہیں اتنا زیادہ بگاڑ پیدا ہوا ہے، کس نے ٹھیک کرنا ہے؟ انڈیویجول بھی سوچ بدلیں، ہر ایک الگ الگ اپنی سوچ بدلے، پلس جو گورنمنٹ ہے، جو ادارے ہیں، جو لیڈ کرتے ہیں، اصل ہے ان کی سوچ بدلنا. ان کی سوچ چینج ہوگی تو وہ سوسائٹی کے اندر چینج لے کے آئیں گے. لیکن اگر وہ غلط ہوں گے اور کوئی دوسرا بندہ غلطی کرے گا، وہ جو دوسرا بندہ غلطی کرے گا اگر وہ اسی کے زون سے ہوا تو پھر وہ اس کو نہیں سدھار سکتے. میں اس کی مثال سمپل الفاظ میں دیتا ہوں. اگر ایک فرض کریں کہ اگر ایک کوئی سیاست دان ہے، اس کا کوئی قریبی سے قریبی رشتہ دار کوئی گناہ کرتا ہے تو کیا اس کو سزا ملے گی؟ ان ریالٹی ہر صورت ملنی چاہیے. لیکن آپ کے سامنے پاکستان میں کیا ہوتا ہے؟ سب کو پتہ ہے
تو یہ چیزیں چینج ہونی چاہیے. جب چینج ہوں گی تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پہ سب کو رائٹس بھی مل رہے ہیں، یہاں سے غربت کا خاتمہ بھی ہو رہا ہے، یہاں پہ سارے لوگ خوشحال بھی ہیں، سوسائٹی سے سیٹسفائی ہیں، گورنمنٹ سے سیٹسفائی ہیں، اور معاشرہ جو ہے وہ بہتر چینج کی طرف موو کرے گا. تو آپ اپنی رائے دے سکتے ہیں کہ کیا اس کو بہتر کرنا چاہیے، کیسے بہتر کرنا چاہیے، آپ کمنٹ میں بتا سکتے ہیں. اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا تو آپ کا ایک جو سبسکرائب ہے وہ پازیٹیو چینج لے کے آ سکتا ہے میرے لیے، سوسائٹی کے لیے. تو آپ یہ نہ سوچا کریں کہ میں کیوں چینل کو سبسکرائب کر دوں. آپ سبسکرائب کریں گے اس میں میرا بھی فائدہ ہے اور آنے والی جو جنریشنز ہیں ان کا بھی فائدہ ہے، کیونکہ جو ویڈیو ہوتی ہے وہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کے پاس جائے گی، ان کو ایک ہوپ ملے گی، ان کو بہتر جو ہے وہ گائیڈ ملے گی، تو ایک بہتر چینج آئے گی. تو اس لیے آپ جو بھی چینل اس میں ویڈیو کو ویو کرتا ہے پلیز چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیا کریں. تھینک یو سو مچ. خوش رہیں. اللہ حافظ.